अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है जी आप खैरियत से होंगे। आज की ब्रीफिंग का टॉपिक है कि ऑर्गेनाइजेशंस फॉर्म करना क्यों ज़रूरी है फॉर ह्यूमन डेवलपमेंट। और अगर एक शख्स अच्छी नीयत के साथ एक आइडिया को एक ऑर्गेनाइजेशन सोसाइटी का की शक्ल दे देता है, तो फिर लोगों से इंटरेक्ट या लोगों को इन्वॉल्व करने के लिए उसे कौन सी स्ट्रेटजीज़ पे जो ना फोकस करने की ज़रूरत है। मैं इनिशियल जस्ट एक स्ट्रेटजी पे बात करूँगा। एक्चुअली मैं मुख्तलफ़ सोसाइटीज़ के साथ वर्क करता हूँ और कॉलेज लाइफ से ही मेरा एक मिजाज रहा है कि अच्छे ग्रुप्स फॉर्म करना और फॉर ह्यूमन डेवलपमेंट और वेलफेयर के कामों के लिए, और ख़ुद को एक्टिव, और आप कह लें कि ये हमारी एज ए मुस्लिम ज़िम्मेदारी भी है कि ज़रूर कुछ ना कुछ जहाँ पर आप रहें कुछ ना कुछ अच्छा परफॉर्म करते रहें। तो दोस्त मुख्तलिफ ये सवालात भी करते हैं कि सर ऑर्गेनाइजेशन तो बना ली है, या ऑर्गेनाइजेशन के किसी लेवल पर उन्हें ज़िम्मेदारी मिलती है, तो उस ज़िम्मेदारी को कैसे हम पूरा करें, कहाँ से हम जो है ना वो स्टार्ट लें। लोगों से इंटरेक्ट करना हमेशा से एक मसला रहा है कि जिसकी वाकफ़ियत नहीं है, तो वो अपनी वाकफ़ियत, अपना सर्कल, फ्रेंडशिप सर्कल को कैसे बढ़ाए, लोगों को कैसे इंगेज करे, मोटिवेट करे। तो ये सारी की सारी चीज़ें तो मैं जस्ट आज एक स्ट्रेटजी पे जो ना बात करूँगा। तो पहले बात करते हैं जी कि ऑर्गेनाइजेशंस बनाना क्यों ज़रूरी है। मेरे नज़दीक ऑर्गेनाइजेशन बनाना इस वक्त, इस दौर में बहुत ज़्यादा नागुज़ीर है। आप अगर देखें कि जिस तरह जो गुनाह है या बुराई जो है वो इनफरादी सतह से हटकर, इनफरादियत से निकलकर अब वो इज्तमायत की शक्ल इख्तियार करती चली जा रही है। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल किसी दौर में कोई चोरी करते बहुत ज़्यादा डरता था किसी को पता ना चल जाए और फ़लाँ चीज़। आज कोई भी एक चोर नहीं है। अब उस एक चोर जो किसी वक्त में अकेला होता था, आज वो पूरे गैंग को अपने साथ लेके फिरता है। आज लोग इज्तमाही तौर पे ऐसी गैंग्स जो ना फॉर्म करते हैं और फिर एक गैंग की सूरत में वो डकैती करते हैं या कत्ल व गारत करते हैं। तो पहले आप बहुत सी ऐसी एग्जांपल्स मैं दे सकता हूँ माशरे में कि जो जिनको पहले लोग एक वक्त में बिल्कुल करते डरते थे, अपने पेरेंट्स से भी, अपने फ्रेंड से भी शर्म खाते थे, इवन छोटी छोटी अगर बातें कर ली जाए तो। लेकिन आज वो सारी की सारी चीज़ें जो ना बड़ी इज्तमाही तौर पे की जाती हैं। इवन मैं अगर ये बात करूं कि समटाइम्स एक वक्त था कि मूवी देखना जो होती है, मूवी, वो भी एक चैलेंज था। लोग डरते थे और कहीं किसी को पता ना चल जाए, बड़ा छुप के और ये सारा के सारी चीज़ देखनी, सिनेमा की तरफ जाना या घर में या किसी और जगह पे देखना। आज इज्तमाही तौर पे आज अकेला कोई जाता ही नहीं है। दोस्त फ्रेंड्स इकट्ठे होके जाते हैं सिनेमा घरों में, क्लब्स में, और ये सारी की सारी चीज़ें। तो एक ये जो पेशरफ्त है पिछले कुछ अरसे से ये मुआशरे में हुई है कि जो गुनाह है या बुराई है वो इनफरादियत की सतह से निकलकर उसने इज्तमायत की शक्ल जो ना इख्तियार कर ली। अब ज़रूरी हो गया इस इन्वायरमेंट में कि इंसान इनफरादी सतह पे भी डिलीवर करे, लेकिन इसके साथ साथ वो इज्तमाही सतह पे भी चीज़ों को, अच्छी चीज़ों को डिलीवर करे, वो लोगों को मोटिवेट करे, एक टीम बनाए। कहा जाता है कि 1+1 2 नहीं होते, 1+1 अगर ऑर्गेनाइजेशंस की बात की जाए तो वो 11 होते हैं। यानी आपकी जो एफ़र्ट्स हैं वो डबल हो जाती हैं। आपका जो इनपुट है वो भी पॉलिश होकर जब इन्वेस्ट होता है तो लीस्ट इनपुट के साथ बहुत ज़्यादा आप मैक्सिमम आउटपुट जनरेट करने की पोजीशन में आ जाते हैं, अगर आप एज ए सोसाइटी, एज ए ऑर्गेनाइजेशन, एज ए टीम अगर वर्क कर रहे होते हो। तो मैं ये समझता हूँ कि बुराई जिस रफ्तार से फैल रही है, उस बुराई को इनकाउंटर करने के लिए या एटलीस्ट मुआशरे में अच्छाई और बुराई का तवाज़ुन रखने के लिए आपको इस चीज़ पर भी अहाता करना ज़रूरी होता है कि यार बुराई की इस वक्त मुआशरे में कौन कौन सी इश्काल पाई जाती हैं, और अच्छाई को भी हमने चूँकि इस स्पीड को भी मेंटेन करना है कि वो अपनी रफ्तार से भाग रही है। अगर फॉर एग्ज़ाम्पल वो टेक्नोलॉजी के थ्रू भाग रही है तो हमें भी अच्छाई को फैलाने के लिए उससे अच्छी टेक्नोलॉजी यूज़ करनी होगी। वो अगर इज्तमाही शक्ल और एक गैंग जिसकी मैंने एग्जांपल दी कि इस तरह लोग मिल के जा रहे हैं
تو ہمیں بھی اچھائی پھیلانے کے لیے ایک سوسائٹی، آرگنائزیشن، ایک لوگوں کا گروپ اور اس ٹائپ کی چیزیں موٹیویٹ کرنا جو ہے نا وہ انیشیٹ کرنا پڑے گی. اگر یہ اس توازن پہ ہم تھوڑا ورک کریں تو انشاءاللہ العظیم آپ دیکھیں گے کہ معاشرے میں جہاں آپ کو برائی کی بہت زیادہ قوتیں متحرک نظر آتی ہیں، وہاں پہ آپ کو اچھائی کی لوجہ اللہ کے لیے، اللہ کی رضا، اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کے لیے آپ کو ہر فیلڈ میں، ہر جگہ پہ ایسے گروپس بھی نظر آئیں گے، اور بالآخر جو معاشرہ ہے وہ توازن کی شکل میں آ جائے گا، جس سے عام لوگوں کو ریلیف ملتا ہے، سکھ ملتا ہے، چین ملتا ہے، خوشی ملتی ہے، اور اس کا امپیکٹ گریٹ امپیکٹ پڑتا ہے. اب دوسری طرف آ جاتے ہیں. پھر دوست کہتے ہیں کہ تجمل بھائی یہ بتائیں کہ جب آرگنائزیشن تو ہم نے فارم کر لی، اب اس میں کیسے رہا جائے، لوگوں سے انٹریکٹ کیسے کیا جائے. 4 سے 5 دن پہلے اس ٹاپک پہ ڈسکشن ہوئی تو میرے مائنڈ میں کچھ پوائنٹس جو ہے نا وہ آئے، تو میں ان میں سے ایک پوائنٹ آپ سے ڈسکس کرنے جا رہا ہوں. میں نے عرض کیا، دیکھیں میں نے کہا اسلام جو ہے نا یہ بڑا زبردست، واللہ یہ بہت زبردست دین ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو کہا جاتا ہے نا کہ اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے. تو آپ نے کوئی بھی اپنی زندگی کا اگر ضابطہ بنانا ہے، بے شک وہ آرگنائزیشن کا ضابطہ ہے، اپنے گھر فیملی کا ضابطہ ہے، تو آپ کو ادھر سے چیزیں مل جائیں گی. صرف مقصد یہ ہے کہ آپ اس کو ڈیپلی سوچیں، آپ اس پہ غور کریں، تو چیزیں خود بخود کھلتی چلی جائیں گی. اللہ تعالیٰ نے اپنا جو ویسے تو کئی لوگوں کے لیے بہت زیادہ مشکلات اور یعنی مشکل سے انہیں اپنا اللہ رب العزت اپنی ذات کا ادراک دیتے ہیں، لیکن کوئی ایسے لوگ ہوتے ہیں موسٹلی جو اس کی طرف، جیسے اللہ پاک کہتے ہیں تو میری طرف چل کے آ، میں تیری طرف بھاگ کے آؤں گا. تو موسٹلی جگہوں پہ اللہ پاک اس اپروچ کے ساتھ لوگوں سے انٹریکٹ کر رہے ہوتے ہیں، یعنی لوگوں کو نواز رہے ہوتے ہیں. آپ اللہ کی جستجو کریں، ان کی چاہت رکھیں، اور سوچیں کہ یار مجھے اللہ پاک عطا کریں. اللہ پاک واللہ عطا کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور بے شمار عطا کرتے ہیں. تو بس میں یہ بات کرنے چاہ رہا تھا کہ میں نے جب اس چیز کو دیکھا اسلامک پوائنٹ آف ویو سے، تو مجھے ایک بات میرے سامنے آئی، اور وہ بات یہ تھی کہ سلام لینا. جس طرح اسلام میں کہا جاتا ہے کہ یار آپ سلام میں پہل کرو، تو مجھے لگا اس میں آرگنائزیشنل پوائنٹ آف ویو سے یہ میسج ہے کہ آپ لوگوں سے خود انٹریکٹ کرو، آپ لوگوں کو خود اپروچ کریں، آپ لوگوں کو خود سرچ آؤٹ کریں، آپ اچھے لوگوں کے پاس خود جائیں اور خود انہیں دعوت دیں، اور ایک ریلیشن اور ایک اس چیز کی بنیاد رکھیں. اگر آپ یہی اسٹریٹجی کہ آپ صرف اس چیز کا انتظار نہ کریں کہ آپ کے پاس آئیڈیا اچھا ہے اور لوگ آپ کے پاس خود چل کے آئیں گے، ایسا بہت کم ہوتا ہے. اور اگر آپ یہ اپروچ رکھتے ہیں کہ آپ نے سلام میں پہل کرنی ہے، یعنی آپ نے لوگوں سے انٹریکٹ کرنا ہے اور لوگوں کو خود میسیج دینا ہے، خود ان کا سلسلہ بنانا ہے، تو پھر آپ کی ایک بنیاد جو ہے نا وہ کافی سٹرونگ جو ہے نا وہ ایچ آر کے حوالے سے بننا شروع ہو جائے گی. بہت سے لوگ آئیں گے، آپ کو جوائن کریں گے. دوسری اسی باب میں ایک اور بات بھی لکھی گئی ہے، وہ بات یہ تھی کہ جب کوئی آپ کو سلام کرتا ہے تو آپ اس کا جو جواب ہے اس سے بہتر طریقے سے آپ اس کو رسپونڈ کریں. تو میرے نزدیک یہ ایک بہت زبردست آرگنائزیشنل میسیج تھا. میں دیکھتا ہوں بہت سے ایسے لیڈرز ہوتے ہیں کہ وہ لوگ ان سے انٹریکٹ کرتے ہیں، لوگ ان سے رابطہ کرتے ہیں، وہ بہت اچھے وے میں ان سے جو نا ان کو رسپونڈ نہیں کر رہے ہوتے. تو اگر یہ چیز آپ اپنے مائنڈ میں رکھ لیں کہ جو لوگ بھی آپ سے رابطہ کرتے ہیں، جس طرح سلام، اگر کوئی آپ کو سلام کہے جیسے السلام علیکم، تو آپ اس کو جواب دیں وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کا ورڈز ایڈ کر دیں. اسی طرح اگر کوئی آپ سے انٹریکٹ کرتا ہے، رابطہ کرتا ہے، تو آپ اس کو آرگنائزیشنل پوائنٹ آف ویو سے اتنا فاسٹ رسپونڈ کریں اور اتنا زبردست اس کو سیٹسفائی کریں، اور اس کو جو چیز اس کو چاہیے ہو اس کے حوالے سے مکمل تسلی کے ساتھ بریفنگ دیں، اور پریورٹی پہ رکھ کے آپ بریفنگ دیں. تو ہو ہی نہیں سکتا کہ آرگنائزیشن کے جو ریزلٹس جو آپ چاہ رہے ہوتے ہیں وہ آپ جو اچیو نہ کر پائیں. تو 2 چیزیں جی، سلام میں پہل کریں. آرگنائزیشنل اس کا میننگ یہ ہے کہ لوگوں سے خود آگے بڑھ کے انٹریکٹ کریں، اچھے لوگوں کو خود ٹریس آؤٹ کریں اور ان تک میسج ان کو ٹرین کریں. یہ ساری کی ساری چیزیں، کوئی آپ کو سلام کرتا ہے تو آپ اس کو
اچھے طریقے سے جواب دیں. آرگنائزیشنل اس کا میننگ کہ آپ لوگوں کو فاسٹ رپلائی کریں, آپ لوگوں کو پریورٹی بیسس پہ انٹرٹین کریں, آپ لوگوں کو جو چاہیے ہوتا ہے وہ 100% اپنے ضمیر میں انشور کریں کہ کیا ان کو جو چاہیے تھا میں نے احسان کے لیول پر آ کے کیا وہ چیز انہیں دے دی ہے, کیا وہ چیز ڈیلیور کر دی ہے. جب آپ ان دونوں چیزوں پہ 100% عمل کریں گے تو یقین کیجئے گا آپ نہ صرف آپ ایک بیسٹ لیڈر کے طور پہ ابھریں گے, بلکہ آپ کی جو ایک آرگنائزیشن ہے جس کے ساتھ آپ اٹیچ ہیں وہ بھی ایک نایاب قسم کی آرگنائزیشن ہوگی, جہاں لوگوں کی کیئر کا بہت کلچر ہوگا, جو ڈیلیور کرنے پہ آئے گی تو اتنی نایاب قسم کی مثالیں قائم کر دے گی کہ شاید جن کو سوچا یا جن کے بارے میں جو نا وہ کیا جا سکتا ہو. تو یہ آج کا ٹاپک تھا جی, بہار دیگر. بہت بہت شکریہ, آپ دوست ٹائم دیتے ہیں اور ڈسکشن کرتے ہیں, تو انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا. تو فی امان اللہ, اللہ حافظ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.